أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم اللهم اجرني في مصيبتي وأخلف لي خير منها ڈاکٹر صاحب آج بات ہوگی محبت پر متابعت پر اور استقامت پر کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں محبت مطابیت اور استقامت خالی محبت سے ملتا نہیں ملنے کے لیے شرط ہے اس محبت پر استقامت کے ساتھ رہے پھر جو حال اللہ کے بڑی کو نصیب ہوتا ہے اس کا پرتو پھر اس کے خدام کو بھی ملتا ہے تو وہ کتا ہی کیوں نہ ہو ہمارے ہاں محبت تو تھوڑی زیادہ آ جاتی ہے دو چیزیں نہیں پیدا ہوتی جس کی وجہ سے ہم محروم رہتے ہیں ایک مطابیت اور استقامت محبت کس کو کہتے ہیں محبت کسی کو چاہنا مطابق کس کو کہتے ہیں مطابق پیروی کرنا استقامت کس کو کہتے ہیں پھر کچھ ملے یا نہ ملے اس پر جمے رہنا اس کو کہتے ہیں استقامت یہ ہے محبت محبت استقامت اور مطابق یہ دو چیزیں جو ہے نا ہونا ان کے ساتھ ضروری ہے سو نائس آف یو گاڈ بلیس یو